अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों, माओ बहनों, बेटियों। मेरे चैनल उम्मे अस्दुल्ला में खुश आमदीद। दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम खुशियाँ नसीब फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम तकलीफ़ात और मुश्किलात से अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने हिफ्ज़-ए-अमान में रखे। तो मेरी प्यारी मुअज़्ज़ज़ा सामियात, मैं आप मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि दीनी दर्स में आपको शामिल होना और बायस आपके रुश्द हिदायत है और इसको सुनना और ज़रूर शेयर करना, ताकि हर वीडियो शेयर करोगे तो आपको हर वीडियो आपके पास जल्द पहुँचेगी। तो नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमल आमालु बिन्नियात। तो इमाम बुखारी अपनी हदीस में बुखारी शरीफ में भी यही हदीस बयान फरमाते हैं और आखिर में भी यही हदीस बयान करते हैं। और ये सब अमलों का दारुल मदार नीयतों पर होता है। जैसे ही नियत करें वैसे ही अल्लाह तबारक व तआला आपको अजर अता फरमाए, और सब्सक्राइब करें तो अल्लाह तबारक व तआला आपको अजर अज़ीम अता फरमाए। क्योंकि हदीस पाक में आता है कि अहल बैत से मोहब्बत करना मुकम्मल ईमान है। जिसको अहल बैत से मोहब्बत नहीं है उसका ईमान मुकम्मल नहीं है। तो मेरे प्यारियों, मेरे दीनी दर्स के मुअज़्ज़ज़ सामीन, दूसरे हम अपने हुसैन पाक के इस महीना मुहर्रमुल हराम में कुछ बयान के हम आपको बताना चाहते हैं कि शहदाए करबला के साथ क्या हुआ। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर जब यजीद के ने तंग किया, हाकिम मदीना का हाकिम वलीद बिन उक़बा ने, तो ये हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और दूसरे अकाबिरीन और सहाबा ये मदीना छोड़कर पहले ही से मक्का में आ चुके थे। और जब इनको हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को और दूसरे सहाबा को, मुसलमानों को हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कोफा को रवानगी का पता चला, तो फिर हाज़िर खिदमत हुए और अर्ज़ की, ए नवासाए रसूल, ए जिगर गोशाए बतूल, कोफा वाले अपनी बदअहदी और बेवफाई में मशहूर हैं और हमें फ़िक्र है कि कहीं आपके साथ भी कोई धोखा ना हो, इसलिए आप कोफा ना जाएं और कोफा का जाने का इरादा मुलतवी कर दें। और हम वादा करते हैं कि जब तक हमारी ज़िंदगी है, हमारी जान में जान है और आपकी तरफ कोई आँख उठाकर भी ना देख सकेगा, मगर हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और दूसरे अकाबिरीन इस्लाम की ये दरख्वास्त इमाम पाक ने कबूल ना की और फरमाया कि मुझे अपने नाना पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो फरमान याद है, वो हदीस याद है कि वो फरमान याद है कि आपने फरमाया था कि एक दुम्बा हरम पाक में ज़िबा किया जाएगा, जिसकी वजह से काबतुल्लाह की बेहुरमती होगी, और मुझे डर है कि कहीं वो दुम्बा मैं भी ना हूँ और कहीं मेरी वजह से काबतुल्लाह की बेहुरमती ना हो। जब इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने इरादे से किसी सूरत भी बाज ना आए, तो सहाबा ने अर्ज़ की, अच्छा अगर आपने ज़रूर जाना ही है तो जाएं, मगर
ان پردہ بیویوں کو آپ معصوم بچوں کو ساتھ نہ لے جائیں، مگر سیدہ کے لال نے ان کی یہ تجویز بھی رد کر دی اور فرمایا میں آخری وقت تک اپنے بچوں سے جدا نہیں ہو سکتا، نہ ہی میں ان کو جدا کر سکتا ہوں۔ ہلال عید نے نمودار ہو کر لوگوں کو عید الاضحیٰ کی مسرتوں کی مبارکباد دی اور دنیا اسلام کو سنت ابراہیمی کو زندہ کرنے کا پیغام دیا، تو توحید و رسالت کے پرستاروں کو حج بیت اللہ کی راہ دکھائی اور طواف کعبہ کے لیے اپنا چراغ جلایا، اور پھر عید الاضحیٰ کا چاند مسلمانوں میں سارے قربانی کے جذبے کو زندہ کرنے کو ڈوب چکا تھا، اور صبح کے چہرے پر شام کی زلف سیاہ بکھر چکی تھی، اور صفا مروہ کی پہاڑیاں حضرت حاجرہ کے شاعر کو دیکھنے کے لیے دور دور سے آنے والے مسلمانوں کی راہ دیکھ رہی تھیں، اور کھجوروں کے گچھے ذکر الہی میں جھوم رہے تھے، اور آب زمزم مسافروں کی پیاس بجھانے کے لیے ماہ حزن ہو چکا تھا، اور رات آدھی بیت چکی تھی۔ دوش رسول کا سوار چپکے سے خانہ کعبہ میں داخل ہوا، 2 رکعت نفل پڑھی، بارگاہ رب العزت میں ہاتھ پھیلا کر دعا کی کہ اے میرے معبود حقیقی، عین اس وقت جب عید الاضحیٰ قریب آ رہی ہے اور مسلمان تیرے گھر کا طواف کرنے کے لیے دور دور سے چلے آ رہے ہیں، تیرا حسین اور تیرے محبوب کا حسین تیرے گھر کو چھوڑ کر پردیس جا رہا ہے، اور تیرے گھر کے یہ در و دیوار جو میرے لیے سایہ رحمت ہیں، آج میں ان سے رخصت ہو رہا ہوں اور تیرے گھر کی عزت اور شان کعبہ کی حرمت کی خاطر تیرے گھر کو چھوڑ رہا ہوں۔ اے پروردگار عالم، میری خطائیں بخش دے، اے خالق کائنات میری غلطیاں معاف فرما دے، اور اے رب ذوالجلال اپنے پیارے محبوب پاک کا صدقہ مجھے توفیق عطا کر کہ تیرے اور تیرے رسول کے دشمن کے ظلم و ستم ہنسی خوشی برداشت کر لوں، اور مجھے ایسا حوصلہ بخش کے پیش آنے والی مصیبتوں میں ثابت قدم رہوں، اور مجھے اتنی ہمت عطا کر کے کربلا کے حق و باطل کے خونی معرکہ میں میرے قدم ڈگمگا نہ جائیں۔ اے اللہ کے گھر کے مقدس دیواروں، اسلام، اے مکہ کے پہاڑوں، اے اللہ کے گھر کی مقدس دیواروں، السلام علیکم، اے مکہ کے پہاڑوں، الوداع، اے صحن کعبہ، خدا حافظ۔ اور پھر مؤذن کی صدائے توحید رسالت نے دامن شب کو چاک کیا، تو سیدہ کا لخت جگر فجر کی نماز حرم خداوندی میں ادا کر کے گھر تشریف لے آیا، اور عزیز و اقارب پر اپنے ساتھیوں کو روانگی کا حکم دیا، اور پھر گلشن اسلام کو اپنے خون سے سجنے کے لیے، کشتی دین اسلام کو کنارے پار لگانے کے لیے، اور یزید کے ہاتھوں لٹتی ہوئی امانت الہی کو بچانے کے لیے اطرت پیغمبر کا یہ نورانی گھرانہ اور خاندان نبوت کا یہ مقدس قافلہ صرف 72 جانثاروں پر مشتمل تھا۔ 3 ذی الحج 60 ہجری کو بیت الامن کو چھوڑ کر سرائے حزن کی طرف روانہ ہو گیا۔
دنیا والو دیکھو غور سے دیکھو، ظاہر کی آنکھ سے نہیں دل کی آنکھوں سے دیکھو، نگاہوں سے تعصب کے پردے ہٹا کر دیکھو اور نظروں سے بغض و عناد کی پٹیاں اتار کر دیکھو کہ یہ کون جا رہا ہے، کہاں جا رہا ہے اور کیوں جا رہا ہے۔ سنو اور غور سے سنو، یہ قافلہ سالار عشق حسین ہے جو مرکز عشق سے شہادت گاہ حسین کی طرف اپنا سر کٹوانے جا رہا ہے۔ یہ دوش مصطفیٰ سوار ہے جو آرام گاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے نکل کر دین مصطفیٰ کے دشمن کے مقابلے میں شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے لیے اپنے مقتل کی طرف قربان ہونے جا رہا ہے۔ یہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا لال ہے جو آغوش فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو چھوڑ کر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے دودھ کی لاج رکھنے کے لیے اپنے سر کو نیزے پر چڑھانے کے لیے کربلا کے خونین میدان کی طرف جا رہا ہے، اور یہ حیدر کا لاڈلا ہے جو شان حیدری دکھانے کے لیے کوفہ کے ریگستان کی طرف جا رہا ہے، اور یہ ناطق قرآن ہے جو آئین قرآن کو زندہ رکھنے کے لیے دشت کربلا میں نیزے پر چڑھ کر قرآن سنانے جا رہا ہے۔